تو اقبال کہتا ہے نوجوانا چو زنا مشغول تن از حیا بیگانا پیرانے کہن دخترانے او بچشم خود اسیر شوخ چشموں شوخ بینوں خلدہ گیر ساختہ پرداختہ دل باختہ ابروان مثلے دو تیغے آختہ. یہ وہی اسی حدیث کے طرز میں مائلاتن ممیلاتن خود کسی طرف لڑک جانے والی اور معمولی سی بات سے کسی طرف مائل ہو جانے والی اور جو ہے وہ کسی کی جو ہے کسی کو اپنی جانب اپنی اداؤں سے اپنے ناز و نخرے سے اور اپنے عشموں سے لوگوں کو اپنی طرف مائل کرنے والی ہیں. اور حضور نے ارشاد فرمایا کہ یہ عورتیں اپنے سروں پر اس طرح جوڑے رکھیں گی. دیکھیے حضور نے 1400 سال قبل ہی یہ بات بتا دی جس طرح بختی اونٹوں کی کوہانے ہوتی اور فرمایا کہ یہ عورتیں ایسی ہیں جو جنت میں جانا تو دور کی بات ہے جنت کی خوشبو بھی نہیں پا سکیں گی. آج اپنے لباس کو ترک کر دیں, آج حیا کی چادر پھاڑ کے پھینک دیں, جو کرنا ہے کر لیں, اس مغرب کے معاشرے کے پیچھے لگ جائیں, لیکن حضور کے اس فرمان کو نظر میں رکھیں کہ قیامت کے دن پھر کتنی رسوائی ہوگی ان عورتوں کی جنہوں نے حیا کی چادر کو اتار کے پھینک دیا. بلکہ آئیے ہم حضور کے دور کو دیکھتے ہیں. ابو داؤد شریف کے اندر روایت ہے کہ ایک خاتون کا بیٹا شہید ہو گیا کسی جنگ کے اندر, تو حضور کی خدمت میں وہ حاضر ہوئی, لیکن اپنے جوان بیٹے کی وفات پر اور اس کی شہادت پر حضور کی خدمت میں جب حاضر ہوئی تو صحابہ نے کیا دیکھا کہ اس کا پورا جسم جو تھا وہ پردے میں لپٹا ہوا تھا. تو بیٹے کی وفات پر باوجود کے دکھ اور تکلیف کی کیفیت میں بعض خاص شرعی ضابطے لوگوں سے چھوٹ جاتے ہیں, لیکن اس نے اپنے پردے کا خوب اہتمام کیا ہوا تھا. صحابہ نے تعجب کرتے ہوئے اور تعجب جو تھا اس کو تحسین کی نظر سے دیکھتے ہوئے کہا کہ تو نے اس حالت کے اندر بھی اپنے پردے کا اتنا التزام کیا ہے. تو سورب نے جو جواب دیا وہ دختران ملت کے لیے کتنی روشن اور کتنی جو ہے وہ اجالے بانٹنے والی بات ہے. اس نے کہا میرا بیٹا فوت ہو گیا, میرا حیا تو فوت نہیں ہوا ہے, میرا بیٹا چلا گیا لیکن میرا حیا تو بھی باقی ہے. تو یہ تھی اسلام کی وہ دختران جن کی گود میں اسلام پلتا تھا. جب عورت پردے میں تھی تو وہ ایسے بچے جنم دیتی تھی جو قوم کی تقدیر کو بدل کے رکھ دیتے تھے. اقبال کہتا ہے تو ندانی کہ سوزے کے راتے تو دیگر گوں کر تقدیر عمر رہا. میرے قوم کی بہن تو نہیں جانتی کہ تو بہن ہو کے قرآن پڑھے تو عمر کی تقدیر بدلتی ہے, اور تو ماں ہو کے قرآن پڑھے تو بیٹا لیزے کی نوک پہ بھی قرآن سناتا ہے. آج اگر عورت سمٹ جائے تو معاشرہ پھیل جائے گا. میری بہن میری بیٹی تو نگار خانے کی زینت نہیں ہے, تو گھر کی آبرو ہے, تو مغرب کی ٹینوں نہیں ہے, تو مشرق کی بیٹی ہے, تو محافل کا حسن نہیں ہے بلکہ تو چراغ خانہ ہے. تیرے دم سے کائنات کے اندر حسن ہے. مکالمات افلاطون اتنا لکھ سکی لیکن اسی کے شعلہ سے ٹوٹا شرار افلاطون. اسی عورت کی گود کے اندر اسلام پلتا تھا. جب مائیں ام الخیر جیسی تھی تو بیٹے غوث اعظم جیسے جنم لیتے تھے, جب مائیں مائیں راستی جیسی تھی تو بیٹے بابا فرید جیسے جنم لیتے تھے, جب مائیں سیدہ فاطمہ الزہرا جیسی تھی تو بیٹے حضرت امام حسین جیسے جنم لیا کرتے تھے, جب ماں قرآن کھول کے تلاوت کرتی تھی اور بیٹے کو لوئیاں دیا کرتی تھی تو بیٹے وقت کے بایزید ہوا کرتے تھے. لیکن جب مائیں ایک طرف بیٹے کو دودھ پلا رہی ہیں اور دوسری طرف تھرکتی ہوئی تصویروں پہ نظر جمی ہوئی ہے تو پھر بیٹے وقت کے بایزید تو نہیں ہوں گے, وہ اداکار اور ایکٹر ہی بنیں گے, وہ بے حیا ہی بنیں گے, حیا کا مادہ ان کی آنکھ میں نہیں ہوگا. تو اللہ تعالیٰ جل شانہ نے خاص طور پہ ارشاد فرمایا اور عورتوں کو کہا کہ وہ اپنی نظر کو نیچا رکھیں, وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ اور اپنی پارسائی کی حفاظت کریں. سب سے قیمتی جوہر کسی شخص کی آبرو ہے, اگر آبرو باقی نہ رہی تو کیا باقی رہا. وَلَا